अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। दोस्तों, हमारे चैनल मदीने का चाँद में आप सभी हजरात का इस्तकबाल है। आप सभी हजरात हमारे चैनल मदीने का चाँद को सब्सक्राइब करें और घंटा ज़रूर दबाएं ताकि हम जब भी कोई वीडियो अपलोड करें तो उसकी नोटिफिकेशन आप हजरात के पास सबसे पहले पहुंच जाए। हमारी वीडियो अगर आपको पसंद आए लाइक करें, कमेंट करें और जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा खूब दबाकर शेयर करें। हमारा आज का पैगाम है उम्मत मोहम्मदिया के नाम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सच्ची मोहब्बत करने वाले गुलामान रसूल को एक नसीहत। मानो या ना मानो ये आपकी मर्ज़ी, लेकिन समझाने से फ़र्क ज़रूर पड़ता है, इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। आपके सामने हक वाज़ेह हो जाएगा इंशाअल्लाह। हमारा टॉपिक है अल्लाह जिसे चाहता है हुकूमत देता है। कुरान पाक में मेरा परवरदिगार आलम इरशाद फरमाता है, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत ऐदीकुम, जिसका तर्जुमा ये है कि और तुम पर जो कुछ परेशानी भेजी जाती है वो तुम्हारे हाथों की करतूत हैं। जो तुमने किया उसका बदला तुम्हें दिया जाता है। ये खामोश मिजाजी तुझे जीने नहीं देगी, ये खामोश मिजाजी तुझे जीने नहीं देगी। दुनिया में अगर रहना है तो धूम मचा प्यारे, दुनिया में अगर रहना है तो धूम मचा प्यारे। होंठों में वही इश्क का पैगाम रहेगा, होंठों में वही इश्क का पैगाम रहेगा। जो काम था वो काम है, वो काम रहेगा। हो जाए अगर सर मेरा दो टुकड़े ए लईन, हो जाए अगर सर मेरा दो टुकड़े ए लईन, जालिम तेरे सर पर मगर इल्ज़ाम रहेगा, जालिम तेरे सर पर मगर इल्ज़ाम रहेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको कल की वीडियो में बताया था कि अल्लाह जिसे चाहता है हुकूमत देता है, जिससे चाहता है छीन लेता है। लेकिन ये होता क्यों है? ये इसीलिए होता है कि जब बंदे गुनाहगार हो जाते हैं, अपने रब का पैगाम, अपने रब का फरमान छोड़ देते हैं और अपनी नफसानी ख्वाहिशात के पीछे चल देते हैं, अल्लाह और उसके रसूल के बताए हुए रास्ते को तर्क कर देते हैं। आपने सुना भी होगा, हदीस पाक में फरमाया गया है कि जब लोग अल्लाह और उसके रसूल की बात को मानना छोड़ देते हैं तो अल्लाह उन पर जालिम बादशाह को मुसल्लत फरमा देता है। इसी बात के पेश नज़र मैंने आज आपके सामने कुरान पाक की जिस आयत कलीमा की तिलावत का शर्फ हासिल किया, उसका तर्जुमा भी यही है कि तुम पर जो कोई परेशानी भेजी जाती है वो तुम्हारे हाथों की करतूत हैं। जैसे तुमने किया वैसा तुम भरोगे। मेरे दोस्तों, याद रखो, जब तक तुम लोग खुदा को याद करते रहे, खुदा तुम्हारी मदद करता रहा। पूरी दुनिया में तुम्हारे असलाफ ने अपनी ताकत का हक और इंसाफ के साथ लोहा मनवाया है। जब तक हमारे असलाफ हक और इंसाफ पर कायम रहे, अल्लाह ताला उनकी मदद फरमाता रहा, पूरी दुनिया में उनकी हुकूमत रही। और जब लोगों ने हक और इंसाफ से काम करना छोड़ दिया तो अल्लाह ताला ने जालिम बादशाह को मुसल्लत कर दिया। आज आप देखें, जिस तरीके से किसी भी मुल्क का जायजा लें, सब में यही हो रहा है। एक दूसरे का हक मारा जा रहा है, हक दबाया जा रहा है।
میرے پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی حدیث پاک میں آیا ہے، صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ، آج ہمارے بیچ میں آپ ہیں، آپ پر وحی نازل ہوتی ہے، ہم کو پتہ چل جاتا ہے، آپ بتا دیتے ہیں کہ ہمارا اللہ ناراض ہے یا ہم سے خوش ہے، لیکن کل جب آپ ہمارے بیچ نہ ہوں گے تو ہمیں کیسے پتہ لگے گا کہ اللہ ناراض ہے یا خوش ہے؟ تو قربان جائیے مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ آپ نے ارشاد فرمایا، اے میرے صحابہ کرام سن لو، جب تمہارے حکمران نیک خصلت ہوں، حق اور انصاف سے کام کرنے والے ہوں، تو سمجھ لینا کہ اللہ تم سے راضی ہے، اللہ تم سے خوش ہے۔ اور جب تمہارے حکمران ظالم ہوں، ناحق لوگوں کو پریشان کرتے ہوں، ان کے حق مارتے ہوں، ان کو ستاتے ہوں، تو سمجھ لینا اللہ تم سے ناراض ہے۔ تو اللہ ناراض ہے کیوں؟ کیونکہ بندوں نے اللہ کے راستے پر چلنا چھوڑ دیا، تو اللہ تعالیٰ نے ظالم بادشاہوں کو مسلط کر دیا۔ محترم حضرات، آج کے اس پرفتن دور میں جو باتیں چل رہی ہیں ہمارے خدا کے خلاف، ہمارے رسول کے خلاف، ہمارے قرآن کے خلاف، ہمارے اسلام کے خلاف، تو جو لوگ وہ بکواس کرتے ہیں، جیسا کہ وسیم رضوی ناہنجار، جس نے قرآن کی شان میں گستاخی کی، نبی کی شان میں گستاخی کی، اور ہماری ماں، تمام مسلمانوں کی ماں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی شان میں گستاخی کی۔ اور دوسرا ظالم نرسمہانند، اس نے ہمارے خدا، ہمارے نبی، ہمارا اسلام، ہمارے قرآن کے خلاف کتنی گستاخیاں کی۔ تیسرا پنکی چودھری، جس نے دلی میں کھڑے ہو کر کس طریقے سے نعرے لگائے۔ اس کے بعد ترپورہ میں ہمارے اللہ، ہمارے خدا، ہمارے قرآن، ہمارے اسلام کو برا بھلا کہا گیا۔ اس کے بعد اتراکھنڈ کے اندر دھرم سنسد میں کس طریقے سے ہمارے خدا، ہمارے رسول، ہمارے قرآن، ہمارے اسلام کو برا کہا گیا۔ تو یہ جتنے بھی لوگ ہیں، یہ تو وہ لوگ ہیں جو چھپ جاتے ہیں، جو اپنی واہ میں نبی کو، خدا کو، قرآن کو اور اسلام کو گالیاں دیتے ہیں، اور انہیں چند دن کے لیے ان کی شہرت بڑھ جاتی ہے، لیکن اتنے بڑے ڈرپونک بھی ہیں کہ ایک گفا کے اندر بیٹھ کر ایسی باتیں کرتے ہیں جس میں ان کی سیکورٹی کے لیے بہت سے لوگ ہوتے ہیں۔ ان کی اتنی ہمت نہیں ہے کہ کسی سڑک پر آ کر اللہ اور اس کے رسول، قرآن اور اسلام کو کچھ برا بھلا کہہ سکیں۔ لیکن میرے دوستوں، یاد رکھو، یہ لوگ جو آج ہمارے دھرم کو، ہمارے خدا کو، ہمارے رسول کو جو گالیاں دیتے ہیں، یہ حرامی ہوتے ہیں، حرامی۔ ان کا ڈی این اے ٹیسٹ کرایا جائے، یہ اپنے باپ کی اولاد نہیں ہے، کیونکہ یہ جو آج کہہ رہے ہیں، آج جو کر رہے ہیں، یہ نئی بات نہیں ہے، بلکہ ایسا پہلے بھی ہوتا چلا آیا ہے۔ ہمارے پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ظاہری زمانے میں ایک گستاخ نبی تھا، ولید بن مغیرہ، وہ بھی آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر دکھاوے کے لیے ایمان لایا تھا، اور حقیقت میں وہ منافق تھا، آقا کی برائیاں کیا کرتا تھا۔ ایک دفعہ ولید بن مغیرہ نے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اے ولید بن مغیرہ، چور تو، زناکار تو، بدکار تو، چغل خور تو، غیبت خور تو۔ اس طریقے سے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی 9 جو عیب تھے اس کے اندر وہ گنا دیے۔ 10ویں عیب پر آپ خاموش ہو گئے۔ آپ نے فرمایا تیرے اندر 10 عیب ہیں، میں نے جو 9 عیب گنائے ہیں، 10واں عیب تو اپنی ماں سے جا کر پوچھنا۔ وہ آگ ببولا ہو گیا اور تلوار نکالی اور چھری نکال کر اپنے گھر گیا اور ماں کے سینے پر بیٹھ کر کہنے لگا، میری ماں مجھے بتا، آج محمد نے بھرے مجمع کے اندر مجھے بے عزت کیا اور انہوں نے کہا کہ میرے اندر 10 عیب ہیں۔
انہوں نے 9 برائیوں کو بیان کر دیا، 10ویں عیب پر خاموش ہو گئے اور کہا کہ 10واں عیب اپنی ماں سے پوچھنا کیا ہے۔ تب اس کی ماں نے بتایا کہ ہاں 10واں عیب یہ ہے تیرے اندر کہ تو حرامی ہے، تو اپنے باپ کی اولاد نہیں ہے، کیونکہ تیرا باپ جو تھا وہ ایک نامرد تھا، میں نے اس کے نام کو چلانے کے لیے، خاندان کو چلانے کے لیے ایک چرواہے سے زناکاری کی جب تو پیدا ہوا۔ تو میرے دوستوں یاد رکھو، جو کوئی بھی نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں کرے گا وہ حرامی ہوگا، گستاخ نبی ہوگا، وہ ضرور حرامی ہوگا، اس کے نطفے میں کمی ہوگی۔ اور مسلمانوں یاد رکھو، میرے دوستوں یاد رکھو، آج ہندوستان کے اندر اور بلکہ پوری دنیا کے اندر جگہ جگہ سے اللہ کی شان میں، رسول اللہ کی شان میں، قرآن کی شان میں، اسلام کی شان میں گستاخیاں ہوتی ہیں اور لوگ خاموش ہیں۔ ارے لوگ تو الگ چھوڑو، مسجد کے امام خاموش ہیں، خانقاہ کے پیران عظام خاموش ہیں۔ میں سب کی نہیں کہہ رہا، نہ سارے اماموں کی، نہ سارے پیروں کی، نہ سارے مسلمانوں کی، بلکہ جو لوگ نبی کی شان میں گستاخی کو سن کر خاموش ہیں اور جتنا کر سکتے ہیں پھر بھی اتنا نہیں کر رہے، تو سمجھ لو کل قیامت کے دن وہ بھی یہ حساب دیں گے جب اللہ تعالیٰ ان سے پوچھے گا، قبر میں جب مر کے جائیں گے، رسول اللہ ان سے پوچھیں گے کہ تو ہی ہے میرا وہی امتی کہ جب تیرے سامنے مجھ کو گالیاں دی جا رہی تھیں اور تو اپنے گھر پہ اپنی خوشی سے زندگی گزار رہا تھا، چین سے سو رہا تھا، چین سے کھا رہا تھا، چین سے پی رہا تھا۔ تو مسلمانوں یاد رکھو، اس وقت ہم یا وہ لوگ یا آپ اپنے نبی کو کیسے اپنا منہ دکھائیں گے؟ نبی کی شان میں اتنی گستاخیاں ہو رہی ہیں اور مسلمان کہلانے والے امام سب خاموش ہیں۔ ان کو صرف اس کی پڑی ہوئی ہے کہ فرقہ بازی کھیلتے رہو، فرقہ پرستی، فرقہ کھیلتے رہو۔ آج چاروں طرف منہ اٹھا کے دیکھو تو جو اپنے آپ کو سنی کہلانے والے ہیں، اہل سنت والجماعت، بریلوی، ان پہ جب کوئی بات آ جائے تو دیوبندی ایسا، دیوبندی ایسا، دیوبندی ایسا، اور جب دیوبندیوں پہ کوئی بات آ جائے تو کہتے ہیں بریلوی ایسا، بریلوی ایسا، بریلوی ایسا۔ اسی طریقے سے اہل حدیث ایسا، اہل حدیث ایسا، شیعہ ایسا، شیعہ ایسا، ایک دوسرے کو برا کہنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑتے۔ جب بھی کوئی تہوار آتا ہے فوراً فتوے جاری ہو جاتے ہیں کہ جھنڈا لگانا شرک ہے، کہ بدعت 12ویں شریف پہ جلوس نکالنا گناہ ہے، صبرات کا حلوہ کرنا گناہ ہے، محرم میں کھچڑا پکانا گناہ ہے۔ ارے نادانو یاد رکھو، ان چیزوں کے لیے اللہ نے تمہیں نہیں بھیجا۔ تمہارے نبی کے شان میں تمہارے سامنے گستاخیاں ہو رہی ہیں اور تم فرقہ بازی کھیل رہے ہو۔ تم جس طریقے سے اپنی زبان سے فتوے نکالتے ہو کہ جھنڈا لگانا حرام ہے، جلوس نکالنا حرام ہے، کھچڑا پکانا حرام ہے، کیا اس وقت تم کہیں چلے گئے تھے، سو رہے تھے جب نرسمہا نند نبی کو گالی دے رہا تھا، جب وسیم رضوی قرآن، اسلام اور حضرت عائشہ کی شان میں گستاخی کر رہا تھا؟ اسی طریقے سے پنکی چودھری نبی کی شان میں گستاخی کر رہا تھا، اسی طریقے سے ترپورہ میں نبی کی شان میں گستاخیاں ہوئیں، اسی طریقے سے اتراکھنڈ کے اندر دھرم سنسد میں ہمارے قرآن اور اسلام کی شان میں گستاخیاں ہوئیں۔ تمہیں اس وقت کوئی فتوے بازی یاد نہیں آئی؟ مسلمانوں یاد رکھو، وہ تو اللہ تعالیٰ کا شکر و احسان ہے، اور اللہ تعالیٰ ہزارہا مفتی سلمان اظہری صاحب پر اپنی رحمتیں اور برکتیں اور ان کی عمر کو دراز فرمائے، حاسدوں کے حسد سے، شریوں کے شر سے، زمینی آسمانی بلاؤں سے محفوظ فرمائے جناب مفتی سلمان اظہری صاحب کو، کہ جنہوں نے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے ابلیس کو کھلا چیلنج دے دیا کہ ایک آگ جلائی جائے، اس آگ میں بھی کودوں گا اور تو بھی کود، دونوں کودیں گے۔ جو جلے بغیر نکل گیا، جس کو آگ نے جلایا نہیں، سمجھ لے کہ وہی دھرم کا سچا ہے۔ تو میرے بھائیوں دوستوں یاد رکھو، اپنے نبی کی شان میں گستاخی ہو رہی ہے اور تم خاموش ہو۔ امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جب نبی کی شان میں گستاخی ہو اور امت سن رہی ہو تو ایسی امت کو جینے کا کوئی ادھیکار نہیں ہے، ایسی امت کو مر جانا چاہیے۔ میرے دوستوں یاد رکھو، ہم کسی لاٹھی ڈنڈے کی بات نہیں کر رہے،
बल्कि संविधान के दायरे में रहते हुए, क्योंकि संविधान ने हमें पूरा हक दिया है कि हम अपनी बात को रख सकें, किसी के नाम FIR करा सकें, किसी को नाम मुकदमा करा सकें, किसी के नाम रिपोर्ट लिखा सकें जो अपने नबी की शान में गुस्ताखी करे। कम से कम इतना तो कर सकते हो, अपनी गुलामी का सबूत दे सकते हो। क्या तुमने कभी थाने का मुंह नहीं देखा? जब तुम्हारे पड़ोस में किसी से लड़ाई होती है, जब तुम्हारे घर में खानदान में किसी से लड़ाई होती है, जब आपस में बिरादरी में लड़ाई होती है, तो किस तरीके से रिपोर्ट लिखाने जाते हो, किस तरीके से एक दूसरे पर मुकदमेबाजी कर दिया करते हो। और जब नबी की शान में गुस्ताखी हो रही है तो ऐसे ठंडे पड़े हुए हो कि पता लगता है कि हिंदुस्तान के मुसलमान है ही नहीं। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, मैंने पहले भी कहा था कि मैं सबके लिए नहीं कह रहा हूं, चाहे वो मस्जिद के इमाम हो, चाहे आम मुसलमान हो, चाहे दरगाह के पीर हो। कितनी दरगाह है हिंदुस्तान के अंदर, कितनी खानकाहें हैं, सबके लिए नहीं कह रहा। जो काम कर रहे हैं नबी की शान में, नामूसे रिसालत पर अपने आप को फिदा और कुर्बान करने के लिए तैयार है, अल्लाह ताला उनको उम्रे खिज़्र अता फरमाए, उनकी सेहत में बरकतें अता फरमाए। और जो लोग सोए हुए हैं अल्लाह ताला उनको हिदायत अता फरमाए कि वो अपने नबी की शान में गुस्ताखी होने पर उनका खून खोल जाना चाहिए। संविधान के दायरे में रहकर जो जालिम नबी की शान में गुस्ताखी करते हैं उनको सजा दिलाने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, हिंदुस्तान के अंदर नबी की शान में गुस्ताखी हो, इस बात को रूस की समझ में आ गया। ये बात रूस के प्राइम मिनिस्टर ने कह दी, रूस वालों की समझ में आ गया, रूस की समझ में आ गया। और उन्होंने कहा था कि किसी भी धर्म के पैगंबर को, किसी भी धर्म के बड़े लोगों को, किसी भी धर्म के पूजन इज्जतदार लोगों को उनकी शान में ऐसी गुस्ताखियां नहीं करनी चाहिए। यहां तक कि उन्होंने साफ ये भी कहा कि हर आए दिन जगह जगह देखा गया है हिंदुस्तान के अंदर कि मुसलमानों के नबी जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शान में आए दिन गुस्ताखी करी जाती है। तो मेरे भाइयों, याद रखो, उस रूस की समझ में आ गया, लेकिन यहाँ के जो रूस हैं उनकी समझ में नहीं आया। यहाँ के जो रूस हैं उनकी समझ में नहीं आया। अब वो रूस कोई भी हो, चाहे तो मुसलमान कहलाने वाले हों, चाहे हमारे अहले वतन हों, चाहे हमारे देश के नेता हों, जो वोट मांगने के टाइम पे हमसे हाथ जोड़ते हुए नजर आते हैं और जब उनका काम निकल जाता है तो हमारे सामने लात दिखाते हुए नजर आती है। मुसलमानों, याद रखो, तुम्हारे नबी की शान में गुस्ताखी हो रही है। कौन सी ऐसी पार्टी है कि जिसने नबी की शान पर एक भी गुस्ताखों के बारे में एक लफ्ज निकाला हो कि जो लोग नबी की शान में गुस्ताखी कर रहे हैं? सब लोग खामोश हैं। क्यों? ये मुसलमानों के नबी की बात है। तो मुसलमानों, याद रखो, जिस तरीके से तुम्हारे नबी की शान में गुस्ताखी की जाती है और सारी पार्टियां खामोश हैं, सिर्फ एक ही पार्टी है, MIM। अल्लाह ताला उस शेर को सलामत रखे, नाम भी तो वो रखा है असद। असद कहते हैं शेर को, और हम तो उसी के साथ हैं जो हमारे नबी की नाम पर, उनकी नामूस पर हमारे साथ खड़ा हुआ है। हम तो उसी के साथ हैं। अब फैसला आपको करना है कि आप किसके साथ हैं, उन चापलूस नेताओं के साथ हैं या उस शेर के साथ हैं जो नबी के शान में, इस्लाम में, कुरान में, किसी की भी शान में अगर जरा सी भी गुस्ताखी होती है फौरन वो बोलने के लिए खड़े हो जाते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू।